السلام علیکم فرینڈز، میں منیب آپ کی خدمت پر لایا ہوں ایک اور بہترین قسم کی اپ ڈیٹ۔ دو قسم کے کوائنز ہمیں ریسیو ہو چکے ہیں ہمارے ایتھر فلائر کے اکاؤنٹ میں، تو اس وجہ سے میں نے اکاؤنٹ اپنا اوپن کیا ہوا ہے کہ آپ لوگوں کو میں دکھا بھی دوں۔ ای او ایس ٹی کوائنز 1119 کوائنز ہمیں یہاں پر یہ ریسیو ہوئے ہیں، پلس اس کے ساتھ ہم نے شیٹ کوائن جو تھا اس کو بھی ہم نے جوائن کیا تھا۔ تو میں دکھا دیتا ہوں کہ شٹ کوائن کا، کہ اس کا گیو اوے کا میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا، اور پلیز یار گیو اویز جوائن کیا کریں، بہت ضروری ہے، وہ 100% مطلب آپ کو کوائنز ملتے ہیں۔ اگر 1% فیک آتے ہیں تو 99% وہ ریئل ہوتے ہیں، وہ ہمیں کوائنز دیتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ رہی وہ ویڈیو، ٹھیک ہے۔ 3 سپٹمبر کو میں نے اپلوڈ کی تھی، کمنٹس وغیرہ بھی آئے ہیں، ویوز 18 ہیں، تو 18 لوگوں نے جوائن کیے ہیں یا 15 لوگوں نے جوائن کیا ہے، منیمم 10 نے تو جوائن کیا، تو بہت بہت مبارک ہو ان کو۔ یہ کوائن ہم نے ریسیو کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسرا جو کوائن ہمیں ریسیو ہوا ہے ای او ایس ٹی کے نام سے، یہ کوائن تو اس کا بھی چیک کرتے ہیں کیا اس کی ویڈیو میں نے بنائی تھی، کیونکہ بعض اوقات کافی تھک جاتا ہوں تو میں ایئر ڈراپس جوائن کر لیتا ہوں، ویڈیو میں نہیں بنا پاتا، بہت زیادہ ایئر ڈراپس ہو جاتے ہیں۔ تو ویڈیو چیک کرتے ہیں۔ تو فرینڈز یہ دیکھیں 25,000 کوائنز تھے۔ اب جن لوگوں نے ان پہ ٹرسٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، ان کو انہوں نے کوائنز دے دیے ہیں۔ اب مجھے یہاں پر جو ہیں کوائنز آپ کے سامنے ہیں، مجھے 1119 کوائنز ملا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ 15 جولائی کی ہے، تو 15 جولائی بہت دور ہے، جو ہم نے اس کو جوائن کیا تھا بہت دور ہے 15 جولائی۔ تو امید ہے یہ اپ ڈیٹ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ اپنے ایتھر فلائر اکاؤنٹس چیک کر لیں کہ آپ کو کیا واقعی یہ کوائنز ریسیو ہوئے ہیں یا نہیں، کمنٹ میں آپ لازمی بتائیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔